ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਦੀ ਹੱਦੀਆਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਹੱਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਹਦੀ ਵਸੀਲ ਬਾਤ ਬੋਲਦਾ ਜੇਕਰ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਮੋਹ ਲਾ
کہ میرے مولا کو ملے انہیں یزید تے لعنت نہیں کرنی تو ہر کو کٹھا منن ہے مشکل سمان لاوے چا زور جیڑا جے ملا جھگڑے تا آکھ دے وے یزید تے نا حسین میں ہاں تو جیڑا رہا ਜਲੀ
ਸੋਚੀ ਦਾ ਜੈਸੇ ਨੇ ਉੱਤੋਂ ਹੀ ਦੇਖੀ ਹੁਸੈਨ ਕਾਫੀ ਸੁਣੋ ਹਮਲੇ ਸਰ ਜੀ حسین سوارے بلوال مدار کنو اج منگا حسین سوارے ذل جناح حسین کی سواری ہے اس آخر میں اتنے رکے سا میں اتنے رکے سا انہوں کا نتیجہ کیا نکلیا ہے انہوں کا نتیجہ کچھ ہور ہی نکلیا ہے
جنرل راحیل شریف، جنرل راحیل شریف چیف آف دا آرمی سٹاف، تیرے منصوبے تو صدقے اگر کوئی فوجی بیٹھے نا تو میرا میسج ہے جنرل صاحب تک پہنچا دیے، سر جی پلیز ایک ڈب ایک کر کے ریکارڈنگ تے میری ریکارڈنگ پہنچا دیے جنرل صاحب، اے غیرت مند قوم، اے شیعہ علی دی قوم، میرے پاس لکھا ہے اے غیرت مند قوم، اے خیور شیعہ اس علاقے دے نہیں پوری ورلڈ دے شیعہ، جنرل صاحب میسج پہلے دے اے سارے پیا دے وسیم عباس میسج دے دے، میسج کیڑا ہے قوم پیا دی بے خوف تے گلائے سمجھو مست موالی بھائے چٹا مست موالی بھائے
شاہیان پاکستان دے بہت بڑے ذاکر شہر میں مخدوم ملک مولا درگاہ شاہ دے پیارے شگرد بن دے بہت بڑے ذاکر جناب قاضی وسیم باغ دربار شاہ صاحب ملتان آزاد احمد حسین آخری خوش واسطے بہت پاکستان دے میرے مسائل شہن شہ مسائل ملک کی نام رستی مخدوم ملک بابا مخدوم سید درگاہ شاہ بخاری بوڑی سینا ذکر آل محمد بیان فرمائے سینا دے بعد عالمی شہرہ یافتہ پاکستانی دنیا دے بہت مشہور وقت